यार अलन, ईमान से मुझे अब 72 घंटे हो गए साइकिल चलाते हुए। हाँ तो मुकम्मल आर्टिस्ट भी तो बन गया तू। वो क्या होता है? अबे जो तस्वीरें बनाते हैं। नहीं नहीं, मुझे पागल ना समझ, बेवकूफ नहीं हूँ मैं। वो पेंटर होते हैं जो तस्वीरें बनाते हैं। पेंटर दूसरी कौम होती है यार, वो साइन बोर्ड बनाती है या फिर बड़े बड़े तुमने देखे होंगे मंजर जो ट्रकों के पीछे होते हैं वो पेंट करती है। शेर। हाँ, और वो दिहाड़ी पर काम करती है। आर्टिस्ट ये काम नहीं करता। वो उनसे बड़ी तस्वीरें बनाता है, उसको म्यूरल कहते हैं, और उसका ठेका लेता है मुख्तलिफ बड़े बड़े इदारों से, और साल में 12-14 लाख रुपए कमा के आराम से बैठ जाता है। हाँ, तू आर्टिस्ट है, साइन बोर्ड पेंटर नहीं है। यार अलन, यार तू मुझे काम भी तो उल्टा ही बताता है ना। अबे काम बहुत सीधा साधा है यार, नाम इसका यारों ने जरा टेढ़ा रख दिया है। क्या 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 क्या? एब्स्ट्रैक्ट आर्ट है, एब्स्ट्रैक्ट आर्ट। ना तो तेरा क्या ख्याल है, ये जितनी तस्वीरें हैं ये सब मनहूस तस्वीरें बिक जाएंगी? बिक जाएंगे अभी, ये तो इतने महंगे दामों बिकेंगे जितने का तू खुद नहीं बिक सकता है। नहीं नहीं बिकेगी ये, इसको तो कोई पागल ही खरीदेगा मेरे ख्याल। अबे इनको वो लोग खरीदेंगे जो बाज़ौक़ कहलवाने के शौकीन होते हैं। ये कौन होते हैं? जिनका कोई अज़ौक़ होता ही नहीं है। इनके पास हर किस्म का पैसा होता है और कोठियां होती हैं। तो तेरा क्या हाल है कि ये तस्वीरें सब कोठियों में सजेंगी? और नहीं तो तू सजेगा कोठियों में। असल ये फराड है, मैं तुझे कह रहा हूँ, ये गिरफ्तार हो जाएगा तू। को फराड कर रहा है। हाँ तो और क्या होगा, ये फ्रॉड नहीं है तो और क्या? मैंने तो सुना है कि इंसान पूरी जिंदगी तबाह करने के बाद फिर जाके मशहूर बनता है। अबे तो उनको मिला क्या बेचारों को, एड़ियां रगड़ रगड़ के मर गए। आजकल का आर्टिस्ट एक तस्वीर बनाता है और 10 साल खाता है। ना तो वो दुनिया में काम तो छोड़ जाता है ना अपना। बातें कर रहा खड़ा हुआ, जो तस्वीर मुकम्मल होगी उसको टांग। वो मुकम्मल हुई है। हाँ तो टांगो उसको। तो इसका सीधा किधर है? अबे यही तो कमाल है इन तस्वीरों का, इसका उल्टा सीधा कोई नहीं होता। उल्टा सीधा नहीं होता? जिधर से लगा दो। इधर से भी ठीक है? इधर से भी चलेगी। इधर से भी ठीक है? बुरी लग रही है इधर से। इधर से ठीक है क्या? इधर से नहीं। अबे इसके सीधा होने का सिर्फ एक है इलाज। क्या? वो ये है कि नीचे आर्टिस्ट अपना दस्तखत कर दे। चल ठीक है, तो फिर तू कर दे मेरी जगह, मुझे तो आता मैं नहीं। दस्तखत कैसे कर दूं, तस्वीर तुम्हारी बनाई हुई है। तो फिर मैं अंगूठा लगा देता हूँ। अंगूठा मैं तेरे गले पे लगाऊंगा, टांग इसको पहले। अच्छा हट जा। Flight ST2102 New York. वो देखो, शहजाद रॉय. Passengers kindly proceed to gate menu. मैं कह रहा है कि तुझे नजर नहीं आ रहा है। अबे इसमें हमारी सदियों पुरानी तहजीब की झलक है। सब तेरी बकवास है। और कहाँ है उभरती हुई, मुझे तो नजर नहीं आ रही। हालांकि मैंने ऐनक भी लगाई हुई। बेटे ऐनक के ऊपर तुमने रंग भी लगाया हुआ है, इसीलिए नजर नहीं आ रही है। बात यह है कि तुम्हें बातें नहीं करना आती, इसलिए नजर नहीं आ रही है। ये काम हमने अपने आर्ट क्रिटिक्स और जो गैलरी चलाने वाले हैं उनको हमने सौंप रखा है। क्रिकेट क्रिटिक्स, नकाद। नकाल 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 नहीं बे, नकाद। तो ये क्या करते हैं? ये कौन होते हैं? अबे ये आर्ट के बारे में मज़ामीन लिखते हैं, हाँ, और नाम बनाते हैं, अपना पैसा कमाते हैं। तेरी तरफ सिर्फ बातें ही करते हैं। हाँ, तो बातें नहीं करने तो खाए कहाँ से? यार अलन, ये लोग कब आएंगे? उनको मैंने प्रेस को मैंने प्रीव्यू के लिए बुलाया है। तस्वीर की एग्जीबिशन से पहले उनको घर बुलाते हैं, उनको तमाम तस्वीरें दिखाते हैं। ये मारते तो नहीं है मुझे? नहीं नहीं, वो दूसरों को नहीं मारते, वो आपस में कट पड़ते हैं। तो फिर तूने ऐसे लोगों को क्यों बुला लिया जो धींगा मुश्ती करते हैं यार? अबे तुम देखना, कल का अखबार उठा करके तुम्हारी तारीफ में जमीन और आसमान के खुलावे मिलाएंगे। नहीं नहीं, इन तस्वीरों के बारे में अखबारों में छप जाएगा। अबे सिर्फ अखबारों में तेरी तस्वीरों के बारे में छपेगा, तेरी तस्वीरें अपनी भी छपेंगी और तेरा इंटरव्यू होगा। मेरा होगा क्या? क्या होगा? इंटरव्यू होगा। नहीं अलन, मैं नहीं। अबे तेरे हालात जिंदगी उसमें बताएंगे। क्या तुमसे सवालात करेंगे कि क्या क्या शौक हैं आपको, मसलन आपको खाने में क्या पसंद है। आपकी शादी हो चुकी है, नहीं हो चुकी है? नहीं हो चुकी। आपको रंग कौन सा पसंद है? इस तरह भांडा फूट जाएगा और बस हम साबित हो जाएंगे कि हम नकली हैं। अबे इन मज़ामीन की सबसे बड़ी खूबी यही होगी कि इसमें तू नहीं होगा। मैं नहीं होगा? नहीं। तू होगा? नहीं नहीं, मैं नहीं होगा, एक फर्जी जीनियस होगा। अच्छा। समझ रहे हो ना, जो ना तुम्हारे अंदर कभी पैदा हुआ ना पैदा होगा। नहीं तो मैंने पैदा होने भी नहीं देना। और वो इसी जीनियस को ढूंढने में लगे हुए हैं। ढूंढने में लगे? बासुन इनको कुछ देना भी पड़ेगा। अब क्या देना पड़ेगा, अब तो सीधा साधा खाना खिला करके रुखसत कर देते हैं। इसके लिए हमने मिस संदलीप को पकड़ा है। ये एक ये मोतदिल मेवा क्या मतलब? अबे मुतमव्वल बेवा। अच्छा। पैसे वाली बेवा वो आ रही है, उसने एग्जीबिशन के तमाम जितने अखराजात हैं वो सब उसी के जिम्मे। नहीं अलन, मैं उसके सामने नहीं जाऊंगा। ये देख, मेरे तो कपड़े खराब है, इस काबिल नहीं है कि मैं किसी औरत से मिल सकूं। अबे अगर कपड़े ठीक हो गए तो तुम्हारी सारी पर्सनैलिटी मारी जाएगी, ये नहीं सोचते? आर्टिस्ट जितना बद हयात, बद शक्ल, बद लिहाज, बद तीनत होगा, उतना ही ज्यादा सोसाइटी में मकबूल होगा।
अच्छा हाँ। तो फिर ठीक है ये फर्स्ट क्लास। इसमें थोड़ा सा अब इसको और मैला के लिए तो बहुत साफ है यार। साफ? हाँ चल जा चल जा। हाँ ये बात हुई ना यार। ये अब तो पूरा आर्टिस्ट मालूम हो रहा है यार अलन, ये तूने मुझे तस्वीर की तरह बना दिया। ये ना हो कि तू वो मोतदिल बेवा के सामने मुझे बेच ही दे। अबे नहीं यार, तो लोग खड़ा हुआ है। अबे जल्दी से तू उसके ऊपर लग जा, वो आने वाली हो। कौन? ओए अच्छा बोलो। उसकी लिमोजीन आ गई। ओए लेमन जूस आ रहा है। अबे लिमोजीन 5-6 लाख रुपए की तो गाड़ी में आ रही है तो वो। ये और बात मत करना उसके सामने तो। ये किस पे बनाऊं मैं? अबे वो तरपाल ले आओ, तरपाल जल्दी से। ये ले। ये आधी बनी हुई ना। और बात सुनो, बात मत करना उसके सामने। नहीं मैं पागल हूँ, मैं बात करूंगा ही नहीं। मेरे तो वाकफियत ही नहीं है। मुंह में ब्रश रख लिया। मैं रख लिया है। ये पता नहीं डिस्टर्ब हो रही कि नहीं। जी नहीं बिल्कुल आप डिस्टर्ब नहीं कर रही हैं। अच्छा हुआ कि आप तशरीफ ले आई, मैं तो इंतजार कर रहा था। मैंने यहाँ का सबसे बड़ा होटल बुक करवा दिया एग्जीबिशन के लिए। That's nice. और कार्ड्स दे दिए हैं छपने के लिए प्रेस में। और यहाँ के इम्पोर्टेंट लोग सारे के सारे बिजनेस मैग्नेट्स, आर्ट लवर्स और इम्पोर्टेंट डिग्नेटरीज सब मैंने इनवाइट कर लिए हैं। फहरिस्तें तैयार है उनकी और फोटोग्राफर मैं साथ ले आई। ओह दैट्स वंडरफुल वंडरफुल। देखिए ऐसा कीजिए कि एक तस्वीर बनाइए आर्टिस्ट को काम करते हुए, ठीक है ना? तो क्या क्या फिर मैं साइकिल पकड़ लूँ ना पहले? ईजल के साथ। इज्जत यहाँ पे ठीक है। हाँ। इज्जत के साथ, इज्जत के साथ। और यहाँ के बाद हम सीधे जाएंगे कराची और इस्लामाबाद और उसके बाद लंदन, पेरिस एंड फ्रैंकफर्ट। ओह दैट्स लवली। अलग छोटे छोटे शहर तो रह गए। कौन से? वो गुजरांवाला, जड़ांवाला, मांगटा वाला, वो छोटे शहर। ये बड़ा आर्ट है और ये छोटे शहर के लिए नहीं होता। बड़ा आर्ट बड़े शहरों के लिए होता है। अच्छा अच्छा। मिस अंदलीब, आपका दम गनीमत है जनाब। आप जैसी आर्ट लवर्स अगर ना हो इस मुल्क में तो आप यकीन कीजिए कि आर्ट वो सीधा खोलियों और वो सीधा कोठरियों में दम तोड़ दे। हलन साहब, मैं आपको क्या बताऊं कि जब मैं ऐसे जीनियस को इस खस्ता और बोसीदा हालत में देखती हूँ तो मेरा दिल कितना दुखता है। I understand. मैं तो आपको पता है कई बार तन्हाई में बैठकर आंसुओं के साथ रोई। सही फरमा रही हैं, सही फरमा रही हैं आप बिल्कुल सही फरमा रही हैं। मेरा तो खून खौलता है ये सोचकर, ये देखकर कि ये आर्ट काउंसलिंग, ये कल्चरल ऑर्गेनाइजेशंस, ये सोसाइटीज ये क्या कर रही हैं आर्ट के साथ। ये कुछ नहीं कर रही हैं जी, ये सिर्फ बिजनेसमैन और इंडस्ट्रियलिस्ट को ये प्रमोट कर रही हैं। तो फिर आर्ट का क्या बनेगा? आर्ट का क्या बनेगा? बीमा बनेगा। सुन लीजिए, लेकिन कोई बात नहीं मिस अंदलीब, जब तक आप जैसी आर्ट लवर्स मौजूद हैं यहाँ, प्रोमोटर साहब की तरह की मौजूद हैं जो अपना पैसा इसके ऊपर खर्च कर रहे हैं, तो मैं इसके मुस्तकबिल से नाउमीद नहीं। जी वो मैंने तस्वीरें बना ली हैं, तो अब मैं जाऊं? ये तस्वीरें आप प्रेस में दे दीजिएगा उन इनविटेशन कार्ड्स के साथ। जी बेहतर। लो बात तो मैं ये भी भूल गया कि आपसे कुछ पूछ लेता कि आप क्या पियेंगी, चाय? हाय नहीं, तकल्लुफ कर रहे हैं आप, इसकी क्या जरूरत है भला? यार अलग चाय मंगवा लो, सुबह से एक प्याली भी उड़ के मुंह में नहीं गई है, और साथ 2 टोस्ट भी मंगा लेना। हाय उफ, किस कदर खो के काम करते हैं आप। बस जी परसों शाम से ही लगा वो जी, कमबख्त ने सोने भी नहीं दिया। चलो मंगवाने चाय की प्याली। भाई चाय भी आ जाएगी। मेरा ख्याल है कि पहले मिस अंदलीब को तस्वीरें नहीं दिखा। हाँ बिल्कुल जरूर। यार तस्वीरें कहीं भागी जा रही है। अच्छा ठहरी जी, मैं खुद बोल के आता हूँ उसको। नहीं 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 नहीं, आप कहाँ जा रहे हैं? आप क्यों सहमत करते? आपका वक्त तो हम लोगों के लिए कीमती सरमाया है। और नहीं जी, हम तो कोई सरमायादार वगैरह नहीं, मैं भी बोल के आता हूँ। बस चाय की प्याली हम आपके साथ पी लेंगे तो हमारा सरमाया ही सरमाया। किस कदर सादगी है इनके अंदाज में। अलन साहब पता है मैंने इतने सारे आर्टिस्ट देखे मगर इन जैसा सादा और सच्चा और अनइनहिबिटेड आर्टिस्ट मैंने कभी नहीं देखा। आप यही सादगी और यही सच्चाई इनकी तस्वीरों में भी पाएंगी, और यही खुसूसियत है जो इनके काम को मास्टर्स के काम से जुदा करता है। जी जी बिल्कुल, यही सब कुछ मैं महसूस कर रही हूँ। अब मिसाल के तौर पर इस तस्वीर को देखिए। जी देखिए प्लीज देखिए। उफ उफ जी किस कदर डेप्थ है इस काम में। जहाँ इस मौजू पर देखिए ना, ये यूं तो बड़े बड़े मास्टर्स ने तस्वीरें बनाई हैं और यूरोप की तमाम आर्ट गैलरियां, आर्ट म्यूजियम इनसे सजी पड़ी हुई हैं। जी जी। लेकिन इस पर्टिकुलर पेंटिंग में जिस तरह आर्टिस्ट ने एक खास लम्हे को चाबुक दस्ती के साथ मुक़य्यद किया है, उस लम्हे को अमर बना दिया है,
یہ خصوصیت ہے اس تصویر کی. یہی چیز اگر یورپ کا کوئی آرٹسٹ بناتا آج تہلکہ مچ کیا ہوتا. اب آنا تم میرے پاس، میں نے تمہارے منہ پہ کالی رنگ کا برش نہیں مارا تو مجھے بھی مت کہنا. جلیل انسان کمینے نہ ہو تو. بھائی کیا بات ہوئی یار اللہ کمال ہے. وہ چائے والے کو میں کہہ رہا ہوں محنت کر رہا ہوں، سماجت کر رہا ہوں کہ ہمارے یہاں عورت آئی ہوئی ہے جس کو ہم نے چائے پلانی ہے. مان ہی نہیں رہا. وہ کہتا ہے یا تو اللہ کو بھیجو یا پیسے بھیجو، یا تو خود اس سے بات کرنا. بھائی تم ایسے ذلیل لوگوں کے منہ کیوں لگتے ہو؟ تم ایک آرٹسٹ ہو. میں نے بھی اسے کہا تھا کہ ہم آرٹسٹ ہو گئے تو وہ کہنے لگا تم بہت جلد اندر بھی ہو جاؤ گے کیونکہ تم فراڈ ہو. تو یہ کوئی نئی بات تو نہیں ہے. لوگوں نے یہی بات پکاسو کو کہی ہے، وان گو کو کہی ہے، ریمبرانڈ کو کہی ہے. ان کی سوسائٹی میں ان کا کیا حال تھا؟ یہی تھا. اچھا ان کی بھی چائے والوں کے ساتھ نہیں بنتی تھی؟ بھائی تمہیں یاد ہے، تم اچھی طرح جانتے ہو کہ گوگان جیسے آدمی نے اپنے آخری ایام کس ابتری کی حالت میں گزارے. ہاں اپنا گوگا پہلوان. توبہ توبہ توبہ. اللہ نے آخری ایام میں تو اس نے بیجا کرا دیا. گوگا کو ہمیشہ یہ پیار سے پہلوان کہا کرتے ہیں اور یہ حقیقت بھی ہے. ایسا دیو قامت مصور اپنے فن میں پہلوان سے کیا کم تھا. کیا وہ پہلوانوں کے چکر میں پڑ گیا؟ جا کے اس کا چائے کو بول کے آنا. ایکسکیوز می جی، میں بھی حاضر ہوا. بات سن، 2 ٹوسٹ بھی کہنا اس کو. 2 ٹوسٹ بھی؟ وہ بھی میں کہہ کے آ رہا ہوں. ہم ابھی آپ کی پینٹنگز کے بارے میں بات کر رہے تھے. اچھا جی. جی ہاں، اس میں آپ کا ایک خاص رنگ نظر آتا ہے جو کہ بالکل آپ کا اپنا رنگ ہے. ہاں جی، وہ یہ ہمارا تو جی ذاتی رنگ ہوتا ہے. ہم کسی سے ادھار لے کے رنگ استعمال نہیں کرتے. اور سب سے بڑی ہمارے رنگ میں خوبی یہ ہے جی کہ دھونے سے نہ اترتا ہے نہ سکڑتا ہے. ہاں بالکل درست کہا آپ نے. اب میں نے دیکھا کہ عام طور پر ماڈرن آرٹسٹ جو ہیں وہ مغرب کی نقالی پر بہت زور دیتے ہیں. نہیں جی نہیں، ہم اس طرح نہیں کرتے. جی اب یہی بات آپ کے اس پینٹنگ میں بالکل صاف نظر آتی ہے. ہاں جی، کیا نظر آتی ہے؟ اوہ اچھا یہ رنگ جو چو گیا ہے. نہیں، ہم یہ کہہ رہے تھے کہ اس میں آپ نے ایک لمحہ اتنی چابک دستی سے قلم بند کر لیا. آپ تصویریں کیسے بناتے ہیں؟ وہ جی بس جیسے حالات ہوں، جیسے موسم ہو، جیسے وقت ہو جی، کبھی بیٹھ کے، کبھی اٹھ کے، کبھی لیٹ کے. آپ کے ذہن میں یہ خیال کس طرح سے آتا ہے کہ یہ آپ کو پینٹنگ یوں بنانی چاہیے؟ نہیں ذہن میں نہیں جی، پیٹ میں وہ فاقوں کی وجہ سے. ہائے کتنی فلسفیانہ بات کی آپ نے. سارا فلسفہ بس ایک جملے میں بیان کر کے رکھ دیا. اس میں کھانے پینے کی بات ہے نا جی. بس ہی دیکھ لیجئے فاقے سے انسان کے میں کیا کیا خیالات پیدا ہوتے ہیں دماغ میں. کبھی ڈراؤنے، کبھی اچھے، کبھی برے، کے عجیب قسم کے خیالات. اس قدر معصوم ایکسپریشن ہے آپ کا. آپ کی پینٹنگ میں یہی تو بات نمایاں ہے، معصومیت اور انسانیت. ہے جی، یہ آپ کو ان میں نظر آتی ہے؟ جی ہاں بالکل صاف. ہوئے ایک سوال پوچھوں میں آپ سے؟ شادی کے بارے میں؟ نہیں، میں تو آپ سے بس یہ پوچھنا چاہ رہی تھی کہ آپ نے سب سے پہلی پینٹنگ کب بنائی؟ یہ جی پرسوں رات 8:30 بجے خبروں سے پہلے. جی ہاں جی، وہ یکدم علن کے ذہن میں خیال پیدا ہوا کہ آج کل کے جو ماڈرن پینٹر ہیں نا جی، وہ بہت رقم کما رہے ہیں، تو ہم بھی یہ کیوں نہ دھندا شروع کر دیں. بس جی اس میں پیسہ بھی ہے اور عزت بھی ہے. جی کیا مطلب؟ ہاں جی، آپ نہیں جانتی، علن بڑا استاد آدمی ہے. جب اس نے یہ سوچا اور فوراً گھر سے باہر نکل گئے. باہر جا کے ایک ٹرک سے اس نے ترپال کھینچی اور اس کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کرائے اور ایک مائی سے جا کے یہ سارے جو رنگ ہیں نا یہ لے کے اٹھا کے لے آئے. تو آپ لوگ فراڈ ہیں؟ ہاں جی بالکل فراڈ ہیں. تو یہ اتنی ساری پینٹنگز کیسے بن گئی؟ یہ کون سی مشکل بات ہے، بالکل آسان طریقہ ہے. دیکھ جی یہ آپ بھی بنا سکتی ہیں. اس میں نے کون سا تیر مارا ہے، بس یہ ترپال کے ٹوٹے کیے ہیں، پھٹیوں پہ لگائے ہیں. اس پہ میں نے رنگوں کی کلیاں کی ہیں، رنگوں کے چھیٹے اڑائے ہیں اور رنگوں کی ٹاکیاں پھیر دی. اس طرح پینٹنگز بنتی ہیں؟ ہاں جی، اس سے بھی ایک اور آسان طریقہ ہے. بس یہ ایک ٹوٹا لے کے ترپال کا، اس کے اوپر رنگ کو الٹ دیا، بس اب پھونک لے کے اب شروع ہو گیا. اب جدھر جدھر قطرہ جا رہا ہے ادھر ادھر پھونک جا رہی ہے. بس قطرہ ختم، پھونک ختم، تصویر ختم. اور اس میں نہ ہاتھ لگتا ہے نہ برش لگتا ہے، بس صرف منہ لگتا ہے یا تھوڑی سی پھونک لگتی ہے. شیم. تھینک یو ویری مچ. ایک اور آسان طریقہ میں آپ کو بتاؤں جی. اب دیکھیں نا جی، ایک لمبی سی ترپال، یہ والی
یہ بچھا کے اس کے اوپر رنگ, یہ پھینکے رنگ, اوے برش گیا, یہ لیا, یہ کیا اور وہ سائیکل پکڑا اور اس کے اوپر 72 گھنٹے سائیکل چلایا. سب سے بڑی بات یہ جی, اس کام میں ہاتھ سے زیادہ پاؤں سے کرنے کو جی چاہتا ہے. آپ لوگ تو بہت بڑے فراڈ ہیں. ہاں جی, بہت بڑے فراڈ. کیا جی مطلب, میں نے کب کہا کہ ہم فراڈ نہیں ہیں؟ دیکھیں نا جی, اس دنیا میں نیک نیتی اور ایمانداری سے پیسہ کون کما رہا ہے؟ کوئی بھی نہیں کما رہا. کوئی تصویریں بناتا ہے, کوئی بندر کا تماشا کرتا ہے. اس لیے اس پاپی پیٹ کی خاطر. آرٹ بندر کا تماشا نہیں ہوتا, لیکن آپ جیسے بندروں کے ہاتھ میں آپ نے دوسروں کا اعتماد بھی کھو دیا. مجھے اجازت دیجیے. نہیں, ابھی آپ کو اجازت نہیں دے سکتا میں. دیکھیے جی, یہ سب کچھ بتانے کے بعد میرا دل تو ہو گیا ہلکا. اب آپ اپنا دل بھی ہلکا کیجئے, بیٹھ جائیے, چائے پیجئے اور اس کے بعد جائیے. نانسنس. مجھے افسوس ہے کہ میں نے اتنا رقم, اتنا سرمایہ, اتنا وقت آپ جیسے گھٹیا لوگوں پر کیوں ضائع کیا. ہاں جی, بات تو سنیے جی. گھٹیا کہہ گئی, یہ ناراض ہو کے چلی گئی. کوئی بات نہیں, یہ تو جو ہونا تو ہو گیا. اب جو اللہ نہ آ کے مجھ پہ ناراض ہوگا وہ تو بیجا کرا دے گا. چلو تصویر. Don't worry. Balls Kulfi. یہ مس اندلیب کہاں ہے؟ یہ ٹوس کہاں ہے؟ وہ ٹوس کو گولی مارو, میں پوچھ رہا ہوں مس اندلیب کہاں ہے؟ وہ تم اندلیب کو گولی مارو, ٹوس کہاں ہے؟ ٹوس کے بچے میں کیا پوچھ رہا ہوں تم سے؟ وہ تو چلی گئی ہے غصے ہو کے. چلی گئی؟ ہاں. کیا مطلب؟ یار تو نے بالکل سچ کہا کہ اس دنیا میں ایمانداری بالکل نہیں چلتی ہے. میں نے اس کو سب کچھ سچ بتا دیا تو وہ بجائے خوش ہونے کے ناراض ہو گئی, پاگل کی بچی, اور چلی گئی چوئی. ہاں, تم نے کیا سچ بتا دیا اسے؟ یہی کہ ہم جو کچھ کر رہے ہیں یہ پاپی پیٹ کی خاطر کر رہے ہیں. Oh my God! اور یہ تمہیں سب کچھ بتانے کو کس نے کہا تھا؟ یار مجھ سے یہ جھوٹ نہیں بولا جاتا. دنیا اگر برا مناتی ہے تو بے شک منائے. تم نے اس دنیا میں رہنا ہے نہیں رہنا؟ رہنا کیوں نہیں؟ تو پھر یہ بکواس کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ چلو اب بکواس نہ کر, یہ لے پکڑ چائے پی لے. مجھے نہیں پینی چائے. یار پی لینا, کیوں ستا رہا ہے مجھے؟ میں نے اتنی مصیبتوں سے, اتنی محنت سے یہ رنگ, یہ برش, یہ پینٹ, یہ کینوس سب جمع کی, پبلک ریلیشننگ کی, اور تم نے سب کیے کرائے پر پانی پھیر دیا. چلو مجھے معاف کر دینا. مجھے پتا ہے کہ تو نے یہ ایک عورت چلی گئی ہے تو تو 3, 4, 5, 6 عورتوں کو اور پکڑ لے گا. یار دیکھنا, تو نے بھی تو مجھے ایسا کام لگا دیا, یہ رنگ پینٹ کا جو میرے کبھی باپ دادا نے بھی نہیں کیا تھا. تو جو کر رہے ہیں ان کے باپ دادا نے کیا تھا پہلے, سب اپنی عقل استعمال کر رہے ہیں. ہاں تو ذرا میرے چہرے کی طرف تو دیکھ, یوں لگ رہا ہے جیسے منہ پہ پینچر لگے ہوتے. یہ پکڑ چائے پی لے. مجھے نہیں پینی چائے. چل پھر ٹھیک ہے, تو نہیں پیتا تو میں بھی نہیں پیتا ہوں, میں رکھ دیتا ہوں. رکھو جو بدبخت, پیو اور مرو. چلو اور ٹھہر جا ابھی بتاؤ نا, یہ پی کے چائے پھر برتن لے کے جانا. چائے اچھی ہے ویسے. میں حاضر ہو سکتا ہوں؟ کیوں؟ تشریف لائیے. کیا یہ وہی جگہ ہے جہاں تصویروں کے پریویو کے لیے بلایا؟ جی بالکل یہی جگہ. میں ٹیلی گزٹ کا آرٹ کریٹک ہوں. اوہ, آپ سے مل کے بڑی خوشی ہوئی. میں آپ کے مضامین پڑھتا رہتا ہوں اخبار میں. بہت اچھا لکھتے ہیں آپ آرٹ کے اوپر. تھینک یو. بہت ہی اچھا لکھتے ہیں. ان سے ملیے, مسٹر ننا دی آرٹسٹ. بڑی خوشی ہوئی مل کر. چائے پیئیں گے آپ؟ جی نہیں, میں سب سے پہلے آپ کا کام دیکھنا چاہتا ہوں. اس نے کون سا کام دیا تھا؟ اچھا وہ یہ کام آپ کے سامنے ہے جی, ضرور دیکھیں آپ. یوں تو جی آج کل ایبسٹریکٹ پینٹنگ جو ہے فیشن میں داخل ہو چکا ہے, لیکن مسٹر ننا آرٹ کو آرٹ کے صحیح معنوں میں استعمال کر رہے ہیں. یہ چیزیں آپ ان کی تصویروں میں دیکھیں گے. جب آپ نے شاید میرا پچھلا کالم پڑھا ہو, میں نے اس کے خلاف لکھا. وہ میں نے پڑھا, اور وہ کالم آپ کا بہت مشہور ہوا ہے کیونکہ خلاف تھا. آپ اس کے خلاف ہیں جی؟ نہیں, میں صرف ان لوگوں کے خلاف ہوں جنہوں نے اسے مذاق بنا رکھا ہے. بس تو پھر آپ بالکل صحیح مقام پہ آئے. مسٹر ننا ایک ایسے پینٹر ہیں جن کے بارے میں آپ بے تکلفی کے ساتھ یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ آرٹسٹ عوام کا آرٹسٹ ہے. وجہ اس کی کیا ہے کہ
کہ اس شخص نے جس طرح زندگی کو دیکھا ہے اور جن پہلوؤں سے دیکھا ہے، میں دعوے کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ آج تک کسی آرٹسٹ نے نہیں دیکھا۔ او جی میں نے تو سب کام جو ہے نا جی اپنے دستی کیا ہے میں نے۔ اب دیکھیں جی بس کی کنڈکٹری میں نے کی، ہوٹل کی نوکری میں نے کی، ڈشیں میں نے صاف کی، اور سب سے بڑی بات یہ جی کہ بندے سمگل میں نے کیے، لانڈری میں نے کھولی، اور قبرستان میں نے بیچا۔ محض اس لیے کہ زندگی کو زندگی کے روپ میں گھس کے دیکھنا چاہیے۔ 90 فٹ کی بلندی سے کپڑوں میں آگ لگا کے چھلانگ میں نے لگائی، گھڑم، اور اس کے نتیجے کے طور پر ایک تخلیق عمل میں آئی، وہ یہ دا فائر ایٹرز۔ سن اور سنیے جی، موت کے کنویں میں میں نے 5 ہارس پاور کی موٹر سائیکل یعنی آنکھوں پہ پٹی باندھ کے میں نے چلائی، دیکھیے، اور اس کے نتیجے میں یہ تصویر ملاحظہ ہو، اراؤنڈ دا ڈیتھ ویل ملاحظہ کیجیے۔ نہیں نہیں یہ نہیں ہے، یہ نہیں ہے، یہی ہے، یہی ہے، یہی۔ مسٹر نانا، یو آر اے ٹیریفک آرٹسٹ۔ تھینک یو۔ These are all masterpieces. Yes. اب میں پوری سچائی کے ساتھ کہہ سکتا ہوں there is an artist who has seen life and lived with life. Very true. Without wife. Very true. تو یہ وہ تجربات تھے جو زندگی میں پیش کیے گئے ہیں، اور اب جہاں پر مسٹر ننھا نے اپنا کام ختم کیا ہے، آرٹ کریٹکس کا کام وہاں سے شروع۔ I understand. آپ میرا سنڈے کالم ضرور پڑھیے، ضرور عنوان ہے جی۔ An artist is born. Oh, great, great. یہ تو آپ جیسے کریٹکس کا فرض ہے جی کہ یہ تمام چیزیں جو آپ یہاں دیکھ رہے ہیں، ان کو، یہ جو پوشیدہ خزانے ہیں، ان کو آپ دنیا کے سامنے لائیں۔ یہ ایک آرٹ کریٹک ہی کر سکتا ہے اور کوئی نہیں کر سکتا۔ یہ ایک بہت بڑی قومی ذمہ داری ہے آپ کے اوپر ایز این آرٹ کریٹک، مائنڈ یو۔ Be assured. میں ابھی جا کر لکھتا ہوں. I'm burning to write. Okay, good luck. Thank you very much. Thank you. یار الن خوب بیوقوف بنایا اس کو تو نے۔ ایسا بول یار، ویسے یہ چیز کیا تھی؟ یار یہ بہت بڑی چیز ہے اپنے وقت کی۔ اس کا خیال ہے کہ آرٹ اور کلچر یہاں اسی کے دم سے زندہ ہے۔ یار الن میں نے اس سے بڑا کارٹون زندگی میں نہیں دیکھا۔ کیا عجیب کیا ہوا؟ Meet the artist again. تو یہ آپ ہماری آنکھوں میں دھول جھونک رہے تھے؟ نہیں جی آپ ابھی تک یہی تھے۔ وہ تو میں اپنے سگار یہاں بھول گیا۔ اچھا ہاں؟ اچھا تو آپ کی نظروں میں ہاں جی میں جاہل ہوں؟ پتہ نہیں جی مجھے نظروں میں کیا ہوتا ہے جاہل میں سے۔ آپ کی اطلاع کے لیے عرض ہے کیا چیز ہے؟ کہ میں صرف کریٹک نہیں ہوں اور کیا؟ بلکہ باکسر بھی ہوں۔ تو پھر محمد علی کلے کے ساتھ آپ کا کچھ چکر چلایا جائے؟ پہلے میں تمہارے ساتھ چکر کیوں نہ چلا لوں؟ اچھا جی